अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगा जनाब अली कि इस ये जो गाड़ी आप देख रहे हैं जिसमें मैं बैठा हुआ हूँ, इस गाड़ी का पर डे जो बचत है वो इस गाड़ी की 6 से 7 8 हज़ार रुपया डेली की है। आप लोग इतना पैसे कमा सकते हैं, जी हाँ, अगर आप थोड़ी सी मेहनत करते हैं, अगर आपके पास टैलेंट है तो। टैलेंट एक ड्राइवर में क्या होना चाहिए आपको पता है? आप लोग जानते हैं कि ड्राइवर का टैलेंट क्या है? ये नहीं है कि स्टीयरिंग पकड़ के या हैंडल पकड़ के गाड़ी का उसको चलाना है और बस अपने पैसेंजर को डेस्टिनेशन तक छोड़कर वापस आना है। ये कोई टैलेंट इसको नहीं कहते हैं। टैलेंट ये है आपका कि आप पैसे कमाएं और जो आपकी ख्वाहिशात हैं उनको आप पूरा करें। 6 से 7 8 हज़ार रुपया जो मैं इस गाड़ी की आपको एवरेज बता रहा हूँ, ये इस गाड़ी की इनकम है। ये करोला की गाड़ी है, ये कोई आल्टो वैगनआर नहीं है, ये करोला की गाड़ी है। और ये 6 से 8 हज़ार रुपया जो गाड़ी है इसका, इसमें जो ये सफ़र करती है वो कितना करती है? मैक्सिमम ये इसका सफ़र है 350 से 400 किलोमीटर का। 350 400 किलोमीटर में मैं इस गाड़ी से 7 हज़ार 6 हज़ार 8 हज़ार पर डे कमाता हूँ। वो कैसे कमाता हूँ, अब इसकी मैं आगे तफसील आप लोगों को बताता हूँ। अक्सर लोगों को मैंने पिछले व्लॉग में भी आप लोगों को समझाया हुआ है कि मेरे भाई देखें, आप अगर ये समझते हैं कि सारी राइडें आपको मिलना शुरू हो जाएं तो ऐसा तो होने वाला नहीं है। एक तरीका है कि आप लोगों को कैसे राइडें मिलेंगी और कैसे आपको समझ आएगी। सबसे पहले तो आप जो भी काम कर रहे हो उसको आपको समझना ज़रूरी है कि वो काम होता कैसे है। अब आप लोगों ने ऐप तो इंस्टॉल कर लिया, आप बैठे हुए हैं जनाब के वो ये ऑफर रिजेक्ट, ये रिजेक्ट, ये रिजेक्ट, ये रिजेक्ट, ये रिजेक्ट, मिल ही क्यों नहीं रही है? तो भाई कैसे आपको मिले? आप बैठे हुए हैं, 5,000 रिक्वेस्टें राइडें आपको आ रही हैं, तो आपको सिलेक्शन करने में भी मसला आता है। आपके पास सिर्फ 3 सेकंड होते हैं, आपको पता है इस चीज़ का कि 3 सेकंड में आपने राइड को पकड़ना होता है। इसमें आपको फ्रॉडी लोग भी तो करते हैं। वो कैसे? फ्रॉडी वो होते हैं, फर्ज करें कि जो जाना तो होता नहीं है उन्होंने, बस वो रिक्वेस्टें भेजते रहते हैं। इस तरह के लोग बार बार रिक्वेस्टें कर रहे होते हैं, जो वो खुद एक ड्राइवर होते हैं। मुझे उन पर हैरानगी होती है। वो इसलिए हैरानगी होती है क्योंकि देखिए, आप तो एक ड्राइवर हैं, आपको तो इस तकलीफ का पता है कि भाई जो ड्राइवर गाड़ी इन ड्राइव पे चला रहा है, जंगों पे चला रहा है या ऊबर पे चला रहा है, तो भाई वो रोजी के लिए चला रहा है। आप क्यों ये ड्रामेबाजी कर रहे हैं या आप ये इस तरह की हरकतें क्यों कर रहे हैं? तो आपने देखा, आप देख लें, आप इन ड्राइवर पे देखें तो ये काफ़ी सारे इस तरह के चक्कर जो है ना वो आ रहे हैं कि आप देखेंगे पेंटिंग खड़ी हुई है, 3-3 दिन से पोस्ट है। भाई अगर आपने जाना था तो आप जा लेते, आप किसी को बुक कर लेते। अगर आपने नहीं जाना तो अपनी राइड को कैंसिल करें, रिक्वेस्ट को, और जाएँ घर। ये किस लिए पेंडिंग खड़ी हुई है? मैंने रात इसका प्रूफ भी आपको दिखाया था कि भई ये देखिए, ये है वो प्रूफ, रिक्वेस्ट आई खड़ी हुई है। तो जनाब अली, इस तरह का जब आपके ज़हन को जो है ना वो चक्कर रहेंगे कि एक रिक्वेस्ट आ रही है, एक वो कैंसल, वो इसी तरह के ये ड्राइवर लोग ये क्यों हरकतें करते हैं कि जितने बाकी के लोग हैं वो ज़िद होके ऐप को ही छोड़ जाएँ। और जब ऐप को छोड़ेंगे तब हम अकेले होंगे, फिर जो रिक्वेस्ट आएगी हम उसको अपनी मर्ज़ी का फेयर भी बताएँगे और राइड भी ले जाएँगे। आपने पहले तो इन लोगों का मुकाबला करना है। ये जो फेक लोग आपके सामने बैठे होते हैं, आपने इनका मुकाबला करना है और इनके साथ आपने चंपा लड़ाना है। भई हम भी बैठे हुए हैं, आप बैठे हुए हैं तो। एक दिन आपका 450 ज़ाया हो जाएगा, दूसरे दिन हो जाएगा, तीसरे दिन हो जाएगा। आपने मुश्किल लगाना है। अगर एक दिन आपको एक राइड नहीं मिलेगी तो दूसरे दिन मुझे यकीन है, अगर आपका तवक्कल अल्लाह पर है तो आपको 2 राइडें आएँगी। आपका कोई 450 रुपए ऐसे कोई आराम के नहीं होते हैं कि वो ऐसे चले जाएँगे बगैर मेहनत के। आप तो रेडी बैठे हैं, आपने तो दरवाज़ा खोला हुआ है। इस इंतज़ार में बैठे कि ग्राहक आएगा आपके पास और आप रोज़ी करेंगे उसे। अल्लाह पे आपका तवक्कल पूरा होना चाहिए। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह आप लोग के साथ अच्छा होगा और इन चीज़ों से आपने मुकाबला करना है। दूसरी बात, ये हो गई एक साइड पे, इसको रखें। अब दूसरी बात ये है कि मैंने आपको पहले ही कल ही बोल दिया था कि देखिए भाई, अगर आप टैक्सी ड्राइवर हैं, आप गाड़ी चला रहे हैं, तो आप लोगों को रूट सेट करने पड़ेंगे। जिन लोगों को भी राइड इस टाइम नहीं आ रही, वो अपने रूट सेट कर लें। अपने जो करीबी शहर हैं, उनको ऐड कर लें। 10 शहर आप ऐड कर सकते हैं। आप उन 10 शहरों को ऐड करके आप लोगों ने बैठ जाना है मोबाइल के सर पर। आपके पास एक अलग सा मोबाइल होना चाहिए, ये वाला नहीं होना चाहिए जो आप यूज़ करते हैं, जिस पे आपको कॉलें आती हैं, जिस पे आपको व्हाट्सएप आते हैं। वो वाला मोबाइल आपने अपने पास रखना है सिर्फ़ कॉल के लिए, और दूसरा मोबाइल आपके पास पड़ा हो जो सिर्फ़ ये इनड्राइवर है, उबर है, ज़ंगो है, जो भी ऐप चला रहे हैं आप, उसको हैंडल करने के लिए। आपके पास अगर वो वाली ऐप अलग मोबाइल में होगी, तो उस मोबाइल के ऊपर लोड नहीं होता है। जैसे ही पैसेंजर रिक्वेस्ट करता है, भेजता है,
تو فوراً آپ لوگوں کے پاس ریکویسٹ آ جاتی ہے، کیونکہ آپ کا موبائل سلو نہیں ہوتا ہے، ہینگ نہیں ہوتا ہے، تو اس طرح آپ کے پاس جلدی جب ریکویسٹ آتی ہے تو آپ کے پاس 3 سیکنڈ میں نے کہا ہوتے ہیں۔ آپ نے اس میں یہ بھی اندازہ کرنا ہوتا ہے کہ پیسنجر بیٹھا کدھر ہے، اور یہ بھی آپ نے اندازہ کرنا ہوگا کہ کتنے کلومیٹر تک یہ رائڈ ہے جس کو آپ ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ اب کو بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جس جگہ کی رائڈ آپ کو آ رہی ہوتی ہے وہ رائڈ ہوتی ہے 100 کلومیٹر دور کی، اور اس کا جو فیئر لکھا ہوتا ہے وہ 2000 ہوتا ہے۔ اب آپ اسے ایکسیپٹ تو نہیں کر سکتے، کیونکہ وہاں تک گاڑی کا جاتے جاتے جو خرچہ ہے وہ بھی 3500 ہے۔ اس والی گاڑی کا جو میں ٹویٹا کی گاڑی کا کہہ رہا ہوں، آلٹو ہے، چلو آلٹو مان لیتے ہیں 2700 روپے میں جاتی ہے۔ اب 2700 روپے جب اس گاڑی کا پیٹرول کا خرچہ ہے تو گاڑی کو کیا بچے گا؟ تو آپ کو ان 3 سیکنڈ میں آپ جن سٹی کے کو ایڈ کریں گے روٹ میں، آپ ان کا ریکمینڈ جو فیئر ہے وہ چیک کر لیجئے ایپ پر۔ آپ پیسنجر بن جائیں ایپ پر اور چیک کریں کہ ان والے سٹی کا جس کو آپ نے اپنے روٹ کے لیے سیٹ کیا ہوا ہے ان کا جو ریکمینڈیڈ فیئر آتا ہے، ایپ جو بتاتی ہے وہ کتنا آتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ 1000 ایڈ کرنا ہے، آپ کی گاڑی کا خرچہ بھی نکل آئے گا، آپ کی گاڑی کو 1500 روپے رقم بھی بچے گی، اور اس کے ساتھ آپ کا جو ہے نا پورا اندازہ آپ کو فکس ہو جائے گا۔ اور یوں آپ 10 شہروں کا جب ایڈ کریں گے، آپ کو صرف ان 10 شہروں میں سے جو لوگ وہاں پہ جا رہے ہوتے ہیں ان کی ہی رائڈ آئے گی، اور جب ان کی رائڈ آپ کو آئے گی تو آپ کو پتہ ہوگا کہ 10 شہر ہیں بھی یہاں اس کے ساتھ والا ہوں۔ جیسا کہ میں اب ملتان میں بیٹھا ہوا ہوں، میں فرض کرتا ہوں کہ میں بھاولپور کی لگا دیتا ہوں، ایک شہر میرا بھاولپور ہے، بھاولپور ملتان سے 103 کلومیٹر ہے۔ اب جو ایپ ریکمینڈ کرتی ہے وہ کرتی ہے 4800 روپے اس کا فیئر گاڑی کا، یہ نہیں ہے کوئی گاڑی ہے، ایپ ریکمینڈ کرتی ہے کہ اس کا 4800 ہے۔ اب جب 4800 مجھے آتا ہے میں اس کو 5500 6000 روپے کی رائڈ لگاتا ہوں۔ اب جو چلاک لوگ ہیں، جو سمجھدار لوگ ہیں، جو یہ چاہتے ہیں کہ وہ ایزی ہو کے جائیں، تو وہ مجھے ایکسیپٹ میری آفر کر لیتے ہیں 5500 میں، 700 زیادہ وہ لگا دیتے ہیں لیکن جاتے ایزی طریقے سے۔ اب جن لوگوں کے پاس جو پیسنجر یہ افورڈ نہیں کرتا، وہ بس پورا سورا کرایہ دینا چاہتا ہے، تو وہ آلٹو کو بک کر لیتا ہے، بھئی آ جائے، پیسنجر کا کام بھی ہو گیا اور آلٹو والے کو بھی 4800 میں میرے خیال میں کوئی دقت نہیں ہونی چاہیے۔ اس کا 3200 3400 کا خرچہ آ جاتا ہے، اوپر کے اس کو پیسے بچ جاتے ہیں۔ اسی طرح کی اگر وہ 3 رائڈیں بھی لگا لیتا ہے جو کہ 50 70 100 کلومیٹر کی ہوتی ہیں، تو اس کی گاڑی کو میکسیمم اگر وہ کم سے کم بھی بچائے تو 2000 روپے ایک چکر کے 6000 تو آلٹو والا بھی بچا لیتا ہے، جو کہ آپ کو ایک مہینے کے 1,80,000 روپے بنتے ہیں۔ اب آپ 1,80,000 روپے سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ تو گاڑی کا خرچہ بھی نہیں آتا ہے، اس میں تو گاڑی کا خرچہ کہاں پر ہے؟ تو میں آپ کو خرچہ بھی گنوا دیتا ہوں۔ آپ کا جو 450 روپے ان ڈرائیور ایپ لیتا ہے آپ سے، کتنے 13,000 روپے رقم بنتی ہے، 13,500 روپے جو آپ گاڑی کو ایپ کو دیتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کا ایک مہینے کا پیکج لگتا ہے موبائل پر، جو آپ کے پاس ہوتا ہے 1500، آپ ویسے تو 1000 کا لگتا ہے، اگر آپ 1500 بھی لگائیں تو اس کے جو پیسے ہیں وہ آپ کے 15,000 ہو گئے۔ اب ڈیلی کا 300 کلومیٹر آپ گاڑی کا لگائیں تو آپ اگر 3000 روپے بھی اس کا موبائل چینج کرتے ہیں تو آپ اندازہ کیجئے 10 دن کے بعد آپ کا موبائل آ جاتا ہے، آپ کا 4500 کا موبائل ہے، تو آپ 3 موبائل کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، میں آپ کو پورا گنتی کرواتا ہوں خرچہ۔ اب یہ کتنے ہو گئے جناب؟ 5000 لگا لیں آپ 15,000 روپے کا موبائل چینج کر لیتے ہیں، 15,000 پہلے خرچہ تھا، 15 یہ 30,000 ہو گئے، یہ گاڑی کا خرچہ۔ اب گاڑی کی مینٹیننس ہے، اب اس کا 5000 روپے آپ الگ سے لگا لیں کہ بھئی 5000 روپے اس کا خرچہ ہے الگ سے، یہ کتنے ہو گئے؟ 35,000 روپے۔ اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اور کوئی اضافی خرچہ ہے تو آپ 5 اور لگا لیں، ٹائر وغیرہ اس چیز کا، یعنی کہ 40,000 روپے آپ کا پر منتھ کا خرچہ ہے، اور آپ اس میں دیکھیے کہ آپ کو وصولی کیا آتی ہے۔ پیٹرول کا خرچہ تو ادھر ہی نکل گیا نا، وہ تو ہم صافی بچت سے آپ کو بتا رہے ہیں نا، یہ گاڑی کا خرچہ اور جو آپ کا 450 ڈیلی لگتا ہے، تو یہ 40,000 روپے کے خرچے کے ساتھ آپ کو 1,80,000 1,40,000 روپے گاڑی بچا کے دیتی ہے۔ آپ کو اندازہ ہے اس چیز کا؟ اور 1,40,000 روپے تنخواہ تو 17 گریڈ کے آفیسر کی بھی نہیں ہوتی ہے، جو آپ ایک گاڑی سے کما سکتے ہیں، جس کی پرائس بھی 10 لاکھ 12 لاکھ ہے، 15 لاکھ روپے تک ہے۔ اگر آپ کے پاس آلٹو بھی ہے تو وہ 20 لاکھ والی آپ آلٹو بھی لے لیں تو آپ 1,40,000 روپے پر منتھ سے کما سکتے ہیں، جو آپ کو ایک ہی سال میں واپس کرے گی پیسے۔ آپ کی گاڑی کے پیسے بھی واپس آ جائیں گے آپ کے پاس، اور آپ اچھی خاصی ارننگ بھی کریں گے، آپ کی جیب جو ہے وہ بھی تازہ رہے گی۔ جناب پیسے کمانے کے لیے تھوڑی آپ کو ایفرٹ کرنی پڑے گی اور محنت بھی کرنی پڑے گی، اور جس دن آپ نے یہ میرے فارمولے پہ عمل کر لیا، انشاءاللہ آپ کو رائڈ پرائیویٹ آئیں گی، یہ 450 آپ کا ختم ہو جائے گا، اور آپ کے پاس اتنی رائڈ ہوں گی پرائیویٹ، آپ کو ٹائم بھی نہیں ملے گا گھر والوں کے لیے کہ بھی ان کے ساتھ بیٹھ کے آپ چائے پئیں، آپ کو دن کو بھی رائڈ آ رہی ہوں گی، رات کو بھی رائڈ آ رہی ہوں گی۔
تو اگر آپ ہمارے مشورے پہ چلیں گے، میرے مشورے پہ، تو میں تو آپ کو یہی روزانہ مشورہ دیتا ہوں، آپ لوگ اگر سمجھیں تو آپ روزی کما سکتے ہیں اور اچھا خاصا روزی کما سکتے ہیں، اور مجھے بھی دعا کریں گے انشاءاللہ۔ تو آپ یہ مت سوچیے کہ آپ کے پاس کوئی ضروری بڑی گاڑی ہونی چاہیے تو اس سے آپ کما سکتے ہیں۔ بڑی گاڑی کا آپ کو میں بتاتا چلوں، جو میری گاڑی ہے میں اسے کم کماتا ہوں، آلٹو والے زیادہ کما رہے ہیں۔ سٹی ٹو سٹی پہ آپ رہیے، سٹی میں گاڑی مت چلائیے، وہاں پہ گاڑی کا مینٹیننس کافی ہوتا ہے، گاڑی ہر آئے دن ٹھک جاتی ہے وہاں پہ۔ یہ میرا تجربہ ہے، تھوڑا دماغ ایسے کام کرتا ہے۔ آگے آپ کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ زین بلوچ کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔